बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल: अल्लाह ताला गुनाहगार इंसान को कब पसंद करता है? जवाब: जब गुनाह करने के बाद वो तौबा कर लेता है तो अल्लाह ताला उसे पसंद करता है। सवाल: दुनिया का सबसे अफजल सदका कौन सा है? जवाब: दीन सीखना और दूसरों को सिखाना दुनिया का सबसे अफजल सदका है। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस्म के किस हिस्से पर थप्पड़ मारने से मना फरमाया है? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरे पर थप्पड़ मारने से मना फरमाया है। सवाल: खाना काबा का नक्शा किसने तैयार किया था? जवाब: खाना काबा का नक्शा हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने तैयार किया था। सवाल: हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल कितनी उम्र में हुआ? जवाब: हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल 120 साल की उम्र में हुआ। सवाल: वो कौन सा इंसान है जिसकी बद्दुआ अर्श को हिला देती है? जवाब: वालिदैन की बद्दुआ अर्श को हिला देती है। सवाल: वो कौन सा जानवर है जो आंखें बंद नहीं कर सकता? जवाब: मछली आंखें बंद नहीं कर सकती। सवाल: इंसान मरने के बाद कब तक बातें सुन सकता है? जवाब: मरने के बाद तकरीबन 1 घंटे तक इंसान बातें सुन सकता है। सवाल: दुनिया में सबसे ज्यादा फायदा देने वाली चीज क्या है? जवाब: दुनिया में सबसे ज्यादा फायदा देने वाली चीज नेक बीवी है। सवाल: वो कौन सी इबादत है जिसके सवाब की कोई हद नहीं? जवाब: रोजा ऐसी इबादत है जिसके सवाब की कोई हद नहीं है। सवाल: वो कौन सा फरिश्ता है जो क़यामत के दिन सौर फूंकेगा? जवाब: हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम। सवाल: अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा कौन सा दरख्त पसंद है? जवाब: जैतून का दरख्त। सवाल: वो कौन सा इंसान था जो पैदा होते ही बात करने लगा? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल: किस इबादत को अल्लाह ताला ने मोमन की मराज कहा है? जवाब: नमाज को। सवाल: वो कौन सी चीज है जिसे कुरान में शफा कहा गया है? जवाब: शहद को। सवाल: सबसे पहले कौन सा हुक्म अल्लाह ताला ने दिया? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत के दरख्त के करीब ना जाने का हुक्म दिया। सवाल: वो कौन सा जानवर है जो बगैर पानी के कई दिन जिंदा रह सकता है? जवाब: ऊंट। सवाल: सबसे पहला मस्जिद किसने तामीर की? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह की बुनियाद रखी। सवाल: किस दिन को अल्लाह ताला ने दुनिया के खात्मे के लिए मुकर्रर किया है? जवाब: जुम्मा का दिन। सवाल: क़यामत के दिन सबसे पहले किस चीज का हिसाब होगा? जवाब: नमाज का। सवाल: वो कौन सी नेकी है जो क़यामत के दिन साया बनेगी? जवाब: सदका। सवाल: वो कौन सा अमल है जो माँ के कदमों के नीचे जन्नत का दरवाजा खोल देता है? जवाब: माँ की खिदमत। सवाल: किस चीज को कुरान में नूर कहा गया है? जवाब: कुरान पाक। सवाल: वो कौन सी दुआ है जो शैतान को भगाती है? जवाब: औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सवाल: किस चीज को अल्लाह ताला ने जन्नत का खुशबूदार फल कहा है? जवाब: खजूर। सवाल: वो कौन सा अमल है जो क़यामत के दिन सबसे भारी होगा? जवाब: अच्छे इखलाक। सवाल: सबसे पहले कुरान का नज़ूल किस महीने में हुआ? जवाब: रमजानुल मुबारक। सवाल: वो कौन सा अमल है जिससे दिल को सुकून मिलता है? जवाब: जिक्र अल्लाह। सवाल: कुरान मजीद में सबसे छोटी सूरह कौन सी है? जवाब: सूरह कौसर। सवाल: सबसे पहले कुरान किस पर नाजिल हुआ? जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। सवाल: वो कौन सा जानवर है जो पीठ के बल लेटकर नहीं सो सकता? जवाब: गाय। सवाल: क़यामत के दिन कौन सी चीज इंसान के सबसे बड़ी मदद करेगी? जवाब: नेक अमाल। सवाल: किस दरख्त को कुरान में मुबारक कहा गया है? जवाब: जैतून के दरख्त को। सवाल: वो कौन सी मस्जिद है जहां मुनाफिक नमाज पढ़ते थे? जवाब: मस्जिद ज़िरार। सवाल: क्या कब्र पर बैठने से गुनाह होता है? जवाब: जी हाँ, कब्र पर बैठना गुनाह है।
سوال کون سا گناہ ہے جسے چھوڑے بغیر کوئی نیکی قبول نہیں ہوتی؟ جواب شرک۔ سوال کس سورہ کی تلاوت کرنے والا قبر کے عذاب سے محفوظ رہتا ہے؟ جواب سورہ الملک۔ سوال عام مسلمانوں میں سب سے بلند درجہ کس کا ہوتا ہے؟ جواب متقی اور پرہیزگار کا۔ سوال سب سے پہلا انسان کون تھا جس نے کپڑا پہننا شروع کیا؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کپڑا پہنا۔ سوال وہ کون سا عمل ہے جس کا اللہ تعالیٰ خود اجر دیتا ہے؟ جواب روزہ۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جو جتنی زیادہ ہو اتنی ہی ہلکی لگتی ہے؟ جواب روشنی۔ سوال کس عمل کو قرآن میں صبر کا دوسرا نام دیا گیا ہے؟ جواب نماز کو۔ سوال وہ کون سا انسان ہے جو کبھی موت نہیں دیکھے گا؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت سے پہلے دوبارہ زمین پر آئیں گے لیکن ابھی تک انہوں نے موت نہیں دیکھی۔ سوال وہ کون سا پرندہ ہے جو آگ میں بھی زندہ رہ سکتا ہے؟ جواب عنقا، ایک خیالی پرندہ ہے جسے آگ سے منسوب کیا گیا ہے۔ سوال وہ کون سی جگہ ہے جہاں دو سمندر ملتے ہیں مگر آپس میں نہیں گھلتے؟ جواب بحر عرب اور خلیج فارس کا سنگم۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جسے قرآن میں روح کہا گیا ہے؟ جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ سوال سب سے پہلا صدقہ کس نے کیا تھا؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل نے۔ سوال کس نبی کے لیے اللہ تعالیٰ نے لوہا نرم کیا؟ جواب حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے۔ سوال کون سا فرشتہ ہے جو انسان کی روح قبض کرتا ہے؟ جواب حضرت اسرائیل علیہ السلام۔ سوال سب سے پہلے کس زبان میں قرآن نازل ہوا؟ جواب عربی زبان میں۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جو قیامت کے دن جنت کے خوشبو لے کر آئے گی؟ جواب شہداء کا خون۔ سوال دنیا کی سب سے پہلی مسجد کون سی ہے؟ جواب مسجد الحرام۔ سوال سب سے زیادہ عمر کس نبی کی تھی؟ جواب حضرت نوح علیہ السلام کی عمر جو تقریباً 950 سال تک تبلیغ کرتے رہے۔ سوال وہ کون سا پرندہ ہے جو اپنی مادہ کو سب سے زیادہ خوش کرتا ہے؟ جواب مور اپنے خوبصورت رقص کے ذریعے۔ سوال وہ کون سا عمل ہے جس سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے؟ جواب صدقہ دینے سے۔ سوال وہ کون سا شہر ہے جسے نبیوں کا شہر کہا جاتا ہے؟ جواب مدینہ منورہ۔ سوال قیامت کے دن اللہ کے عرش کا سایہ کس کو نصیب ہوگا؟ جواب انصاف کرنے والے حکمران کو۔ سوال کن لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا کو جنت کہا ہے؟ جواب کافروں کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا کو جنت کہا ہے۔ سوال جمعہ کے بعد نماز پڑھنے کا حکم کس سورہ میں آیا ہے؟ جواب سورہ البقرہ میں با جماعت نماز پڑھنے کا حکم آیا ہے۔ سوال کیا مرنے والے کو پتہ چل جاتا ہے کہ کسی نے اس کے لیے دعا کی ہے؟ جواب جی ہاں، مرنے والے کو اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ سوال بیت الخلاء میں کون سا عمل کرنا شیطان کو دعوت دینا ہے؟ جواب بیت الخلاء میں رونا شیطان کو دعوت دینا ہے۔ سوال وہ کون سی نماز ہے جس کو پڑھنے سے مصیبت آتی ہے؟ جواب دکھاوے کی نماز مصیبت لاتی ہے۔ سوال پڑوسیوں کو تنگ کرنے والا کس جگہ نہیں جا سکے گا؟ جواب پڑوسیوں کو تنگ کرنے والا جنت میں نہیں جا سکے گا۔ سوال اللہ تعالیٰ کس وقت دنیا کے آسمان پر تشریف لاتا ہے؟ جواب تہجد کے وقت۔ سوال کون سا پھل انسانی جسم کے اندرونی حصوں کو صاف کرتا ہے؟ جواب انار کا رس جسم کے اندرونی حصوں کو صاف کرتا ہے۔ سوال کس چیز کو عورت کا سب سے اچھا زیور کہا گیا ہے؟ جواب حیا کو عورت کا سب سے اچھا زیور کہا گیا ہے۔ سوال ایسی کون سی برائی ہے جو انسان کو اندر سے ختم کر دیتی ہے؟ جواب حسد انسان کو اندر سے ختم کر دیتی ہے۔ سوال کس وقت انسان کو سونے سے بھی ثواب ملتا ہے؟ جواب روزے کی حالت میں۔ سوال
رشوت لینے والوں کو جہنم میں کیا پلایا جائے گا؟ جواب: دوزخیوں کا پسینہ۔ سوال: کون سے 5 کاموں میں جلدی کرنے کا حکم دیا گیا ہے؟ جواب: نمبر 1 مہمان کو کھانا کھلانا، نمبر 2 میت کو دفنانا، نمبر 3 لڑکیوں کا نکاح کرنا، نمبر 4 قرض ادا کرنا، نمبر 5 گناہوں سے توبہ کرنا۔